سٹیج ڈراموں میں فحش گفتگو، بیہودہ رقص اور زومائنی حرکات نامنظور، حکومت کی جانب سے بنائی گئی مانیٹرنگ ٹیموں نے 32 فنکاروں کو شوکاس نوٹسز جاری کر دیے۔ ثبوت کے طور پر اداکاروں کو ویڈیو کلپس بھی بھیجوائے گئے۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں، عمران ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عمران، کہیے گا کن کن فنکاروں کو یہ نوٹسز جاری کیے گئے ہیں؟ مانور، بالکل، چونکہ زرعی جو انتظامیہ ہے اس کی مانیٹرنگ ٹیمیں ہیں، انہوں نے یہ آج بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے۔ 32 فنکاروں کو شوکاز نوٹس جاری کیے ہیں محکمہ داخلہ کی ہدایت پر، اور ان کے شوکاز نوٹس کے بعد استدعا بھی کر دی ہے کہ ان کے فوری طور پر ان کو بین کیا جائے۔ اور اس کے اوپر ڈی سی لاہور کا بھی یہ کہنا ہے کہ 32 فنکارے جو فنکار ہیں اور فنکارائیں ہیں، ان کی جو ویڈیوز ہیں ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ ان کو بین کر دیا جائے۔ اور اس کے اوپر ان کا یہ کہنا ہے کہ میں خود جو ہے وہ محکمہ داخلہ کو فیصلہ جاری کروں گی کہ ان کے اوپر فوری طور پر جو ہے، کیونکہ جو ڈرامے ہیں، جو تھیٹرز ہیں، یہاں پر جو بھی لوگ آتے ہیں وہ فیملیز نہیں آ سکتی، یہاں پر فحش گانے اور جو ورگل الفاظ بولے جاتے ہیں اور جو یہ ڈانس ہوتا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ صرف مرد حضرات ہی جا سکتے ہیں، خواتین اور فیملیز نہیں جا سکتی، جس کے اوپر جو ہے ڈراموں کا یہ معیار جو ہے وہ گرنا شروع ہو گیا۔ اور اس کی وجہ سے یہ 32 جو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، ان میں تقریباً جو ہیں وہ اس وقت 28 فنکار ہیں اور ڈانسرز بھی ہیں جن کو یہ نوٹس جاری کیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں 7 سے 8 جو مرد فنکار ہیں ان کو بھی نوٹس جاری کیے گئے ہیں۔ فنکاروں میں اگر بات کی جائے ندا چودھری کی، سائمہ خان کی، ہنا بھٹ کی، تو ان کو بھی یہ دو دو دفعہ نوٹس جاری کیے گئے ہیں۔ اور نوٹس جاری کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو ورگل الفاظ ہیں وہ استعمال نہ کریں اور ڈانس جو ہے اسکرپٹ کے مطابق اس طرح سے ڈانس کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بیہودہ جو لفاظی ہے اس کا استعمال نہ کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لباس ہے وہ بھی باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ایس او پیز کے مطابق ہو۔ مگر محکمہ داخلہ پنجاب کی ہدایت کے مطابق جو ہے وہ آج جو ہے وہ 32 فنکاروں کو نوٹس جاری کر دیا گیا۔ لاہور نیوز نے تمام تر جو یہ فنکاریں ڈانس اور رقص کر رہی ہیں اور بہودہ الفاظی کا استعمال کیا جا رہا ہے، زوم عینی باتیں کی جا رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو فنکاروں کی یہ ساری زوم عینی باتیں ہیں اس کی ویڈیو جو ہیں وہ حاصل کی ہیں، نوٹیفیکیشن کی کاپی حاصل کی ہے، جو اس وقت ہم سکرین پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ کیونکہ اس وقت فنکاریں جو ہیں جتنے بھی تمام کے تمام شہر لاہور میں 5 سے 6 تھیٹر ہیں، جس میں ناز تھیٹر ہے، جس میں محفل تھیٹر ہے، باری سٹوڈیو ہے، اس کے ساتھ ساتھ تماثیل تھیٹر ہے، اور یہ تمام 5 سے 6 تھیٹرز میں جو ہے وہ شام کے اوقات میں جو لوگ جاتے ہیں، جو فیملیز جاتی ہیں، وہ وہاں پر جب بھی یہ ڈراما یا رقص اور ورگل گفتگو ہوتی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ اپنی شکایت بھی درج کراتے ہیں، جس کی بنا پر وہاں پر مانیٹرنگ، ضلعی مانیٹرنگ ٹیمز جو ہیں وہ وہاں پر بیٹھی ہوتی ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنرز کو ڈی سی لاہور کی طرف سے سخت ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ سرپرائز وزٹ کریں تمام کے تمام تھیٹرز میں اور ان کا معیار اچھا کریں تاکہ وہاں پر جتنی بھی گفتگو ہو وہ بالکل ٹھیک ہو اور جو ایس او پیز اور جو اسکرپٹ آتا ہے اس کے مطابق یہ گفتگو کرے تاکہ وہاں پر جتنے بھی لوگ آئیں وہ کچھ سیکھ کر جائیں، کیونکہ ڈراموں کا جو معیار ہوتا تھا وہ سیکھنے کے لیے، یہ جو تھیٹر بنائے گئے تھے یہ سکھانے کے لیے بنائے گئے تھے کہ لوگوں کو کسی نہ کسی چیز پر ڈرامہ دکھایا جائے تاکہ لوگ جو ہیں اس سے کوئی فائدہ لے سکیں۔ مگر آج کل کے جو ڈرامے ہیں اس میں 2 گانوں کا کہہ کر 6 گانے کیے جاتے ہیں، جبکہ ایس او پیز کہتے ہیں کہ آپ 2 سے زائد گانے ایک ڈرامے میں نہیں کر سکتے۔ جاری کر دیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کے عمران ملک، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔